السلام علیکم. آج کے روز نامجہ کے ساتھ عدیل شجاع حاضر خدمت ہے. ناظرین, آج کے روز نامجہ کے بابت کچھ بتانے سے پہلے کیمرے کی آنکھ ہی آپ کو بتائے کہ یہ میرے پشت پہ جو آپ کو اور گیٹ بنا گیٹ کے جو راہداری نظر آ رہی ہے, جو سینکڑوں فٹ چوڑی, یہ کسی اور مقام کا نہیں بلکہ لاری اڈا لاہور کی وہ